अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ अलर्ट के साथ मैं हूं आदिया नाज। रंगों की ज़बान से अपना मैसेज दूसरों तक कन्वे करना कितना डिफ़िकल्ट होता है, ये हमारे मुसव्विरों से पूछिए। आज मैं आपकी मुलाकात न्यूज़ अलर्ट के तवस्सुत से एक ऐसी मुसव्विरा से करवाने जा रही हूं जो कि यंग मुसव्विरा हैं और कराची की डिफरेंट जगहों पर उनके फनपारे जो हैं वो नुमाइश के लिए पेश किए जा चुके हैं। कैनवस के ऊपर गाँव का मंजर पेश करना हो, उसकी मंजर कशी करनी हो या फिर किसी पॉलिटिशियन का फेस बनाना हो, हया से कुछ भी नहीं छुप सकता। इस वक्त मैं हया के साथ मौजूद हूँ। आप देख सकते हैं कि आर्ट्स काउंसिल ऑफ पाकिस्तान कराची के अंदर हया जो है इस वक्त एक फनपारा जो है वो बना रही हैं। आप देख सकते हैं कितनी खूबसूरती के साथ देहात का ये मंजर, कच्चे घर के साथ आप सहन देखिए कितनी खूबसूरती के साथ बनाया जा रहा है। अस्सलाम वालेकुम हया। जी वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक ठाक। अच्छा हया, कितने अरसे से आप ये कर रही हैं और किन किन प्लेटफॉर्म पर अब तक आपको सराहा गया? मैं तकरीबन जब 6 क्लास में थी जब से मुझे शौक़ हुआ और उसके बाद हमने कॉलेज ज्वाइन किया और इस अरसे को तकरीबन अब 12 साल हो चुके हैं। नेशनल म्यूज़ियम, आर्ट काउंसिल, सीरियर हॉल, मुख्तलिफ़ जगहों पे मैं लाइव पेंटिंग करती हूँ और बस पाकिस्तान के मनासिर को बनाती हूँ। अच्छा हया, किससे इंस्पायर होकर आपने ये किया या फिर बचपन में ही आपके अंदर एक खूब आर्टिस्ट जो है वो छुपा हुआ था? जैसे लोग कहते हैं कि ये बचपन से ही होता है, तो ये बिल्कुल ऐसे ही मेरे साथ हुआ। जब मैं 6 क्लास में थी तो मतलब ड्राइंग पे ज़्यादा मेरा रुझान था और जब मैंने एग्ज़ाम दिया तो सबसे अच्छा मेरा ड्राइंग था और जिसके मुझे 100 उसके मार्क्स दिए गए। उसके बाद से सारा टाइम मैंने आर्ट पे लगाया और वैसे तो बहुत सारे कोर्सेज़ किए हैं लेकिन मेरा फेवरेट जो शोबा है वो फ़ाइन आर्ट है। अच्छा, अब तक किस किस शख्सियत को आप बना चुकी हैं उनके फेसेस? अभी तक मैंने बीबी बेनज़ीर भुट्टो से उनकी शहादत के बाद मैं बड़ी रोई थी बचपन में। अच्छा। तो हमारा स्कूल जो था, मैं स्कूल जा रही थी तब ये हमने न्यूज़ सुनी और मुझे बड़ा अजीब सा लगा, एकदम से सन्नाटा हो गया। तो सोचा कि एक लेडीज़ थी, एक लीडर थी पाकिस्तान की, उनके हवाले से उनके साथ इतना सब कुछ हुआ और मैं इस तरह से रोती रही और फिर मैंने उनकी एक ड्राइंग की और इसी तरह से पेंटिंग करती गई। अच्छा, तो आपको कभी पजीराई मिली है, आपके काम को सराहा गया है किसी बड़े प्लेटफॉर्म के थ्रू? बड़े प्लेटफॉर्म तो यही हैं, हमारे आर्ट काउंसिल हैं, सीरियर हॉल है और जितनी भी हमारी गैलरीज हैं। मैं समझती हूँ इससे बड़ा तो पाकिस्तान में कोई भी मेरे ख्याल में ऐसा नहीं है। तो जितनी भी हमारी आर्ट गैलरीज हैं, म्यूज़ियम है, आर्ट काउंसिल हैं, इसी में हमने काफ़ी डिस्प्ले किए हैं और तकरीबन अभी तक 30 के करीब मैं एग्जीबिशंस कर चुकी हूँ। और पाकिस्तान का तो आपको पता है कि यहाँ आर्ट की कदर ही नहीं है। तो मेरा मैसेज भी है कि पाकिस्तान में इस चीज़ को देखा जाए, सराहा जाए और आर्ट के हवाले से इसको पजीराई मज़ीद मिले। ठीक है, किन मुश्किलात का सामना एक आर्टिस्ट को फेस करना पड़ता है? पाकिस्तान में ये देखा जाए कि आर्ट में बड़ी कम रुझान है लोगों का। 100 में से देखा जाए तो 10% ही हमें आर्ट लवर नज़र आते हैं। मेरे ख्याल में पाकिस्तान में इस पे काम करना चाहिए मज़ीद लोगों को और जितने भी मैं आर्टिस्ट देखती हूँ उनके बड़े अच्छा काम होता है और मेरी कोशिश होती है कि मैं भी मज़ीद अच्छा काम करूं। लेकिन मेरी जो एक है फीलिंग्स यही है कि हमें बड़ा प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है। अच्छा, मुश्किलात का सामना तो यकीनन हर जगह पर रहता है। हया, कभी किसी आर्टिस्ट को फॉलो किया हो? सीनियर्स में से कोई होता है कि मेरा ये रोल मॉडल है, मैं इसको फॉलो करती हूँ? ऐसा नहीं है क्योंकि हर आर्टिस्ट का एक अपना फ़न है, अपना स्टाइल है। जैसे मेरे जो स्ट्रोक्स हैं वो मेरे हैं और मैं उसी को लाइक करूँगी जो मुझे अच्छा लगेगा। तो मैं समझती हूँ कि आर्टिस्ट को हमें लाइक करने के बजाय कुदरती जो मनाजिर हैं मैं उनको ज़्यादा फील करती हूँ, उनको मतलब कैच करने की कोशिश करती हूँ कि जिस तरह ये कुदरती माहौल है उसी को हम
فالو کریں. تو جو ہم قدرتی ماحول کو بنائیں گے تو ہماری پینٹنگ میں جان آئے گی. اگر ہم کسی اور کو کاپی کریں گے تو وہی اسٹروک نظر آئیں گے. تو بہتر یہ ہے کہ ہم قدرتی ماحول کو زیادہ لائک کریں. جیسے مطلب آپ جو اپنے کینوس پر جو چیز ڈرا کرتی ہیں وہ آپ کو قدرتی مناظر جو ہے وہ زیادہ اٹریکٹ کرتے ہیں؟ وہ زیادہ پسند ہے کیونکہ ہر آرٹسٹ کا کام اچھا ہے. وہ بھی اپنی سوچ سے کام کرتے ہیں. اسٹروکس الگ ہوتے ہیں, ان کی ذہن میں جو چل رہا ہوتا ہے اس کو اچھا بنانے کی کوشش کرتے ہیں, لیکن وہ بھی قدرتی مناظر کو کیچ کرتے ہیں. تو ہم قدرتی ماحول سے ہی سیکھتے ہیں, اسی کو بناتے ہیں. تو یہی ہمارے اسٹائلز ہوتے ہیں. اچھا, کبھی ایسا ہوا ہو یا کہ آپ نمائش کروانا چاہتی ہوں کسی اپنی پینٹنگز کی اور آپ کو موقع نہ ملا ہو, ڈس اپوائنٹڈ ہوئی ہوں گی؟ ایسا بہت ہوتا ہے. ہم تمام آرٹسٹوں کے ساتھ, ہمارے جو ہیں سینئر آرٹسٹ ہوتے ہیں وہ اپنے گروپ بنا لیتے ہیں, بچوں کے گروپ الگ ہو جاتے ہیں. تو ہمیں میسج بھی نہیں ملتا کہ یہاں پہ کوئی بہت بڑا ایگزیبیشن ہو رہا ہے, شو ہو رہا ہے. جب وہ ایگزیبیشن ہو جاتی ہے تب ہمیں پتہ ہے جی آپ یہاں نہیں ہیں, یہاں پہ ایگزیبیشن ہوا تھا. تو ہمیں یہ کہنا پڑتا ہے, ہمیں تو پتہ ہی نہیں. تو اس طرح کا جو ماحول ہے یہ اس پہ میں سمجھتی ہوں کہ کوئی آرٹ کے حوالے سے نظر ثانی کسی کی بھی نہیں ہے. حکومتی سطح پر آپ کیا سمجھتی ہیں کہ آرٹ کو کس حد تک پروموٹ کیا جانا چاہیے, یا اب تک جتنی پروموشن ملی ہے وہ ٹھیک ہے, بہتر ہے, اتنی کافی ہے؟ میں گورنمنٹ سے, حکومت سے یہی کہوں گی کہ فائن آرٹ دیکھ کے ہمیں سکون ملتا ہے اور ہم اپنے گھر کو سجانے کے لیے اسی کو یوز کرتے ہیں. تو میرے خیال میں حکومت کو اس کے بارے میں سوچنا چاہیے, جو بالکل بہتر جانتی ہیں کہ حکومت کس طرف جا رہی ہے. اس طرف تو آ ہی نہیں سکتی میرے خیال میں. اگر جب تک ہم اپنے مائنڈ کو کہیں نہیں لے کے جائیں گے تو ہم اس پہ مکمل طریقے سے کام ہی نہیں کر سکتے. جتنے بھی ہمارے پولیٹیشین ہیں وہ اپنے مطلب گھر چلا رہے ہیں, اپنی دکان سجا رہے ہیں. غریبوں کو تو دیکھیں نا, آرٹسٹ تو بہت دور کی بات ہے. غریبوں کو دیکھیں, آرٹسٹوں کو دیکھیں, کیا حال ہو گیا ہے ملک کا. میں سمجھتی ہوں کہ اس سے زیادہ کام ہونا چاہیے. اچھا, آپ نے تھوڑی دیر پہلے بتایا کہ محترمہ بے نظیر بھٹو کو آپ نے بہت زیادہ ڈرا کیا ہے کیونکہ آپ ان کو پسند کرتی تھیں, آپ کی فیوریٹ شخصیت تھیں. تو کیا کبھی پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے آپ کے کام کو سراہا گیا ہے, یہ کبھی آپ اس لیول تک گئی ہیں کہ یہ میرا کام ہے, اس کی آپ نمائش کر دیجیے؟ ایسے حادثات تو بہت ہوئے میرے ساتھ. کچھ ہمارے ساتھ بھی شیئر کر دیں. جیسے ہمارے پیپلز پارٹی کے کارکن ہیں, سب کو میں نے انوائٹ کیا. بہت اچھی ہم نے ایگزیبیشن کی تھی آرٹ کونسل میں, کیک کٹنگ رکھی تھی, اس میں تمام لوگ آئے تھے. لیکن اس کے بعد تمام لوگوں نے ویڈیوز بنوائی, تصویریں بنوائی, اس کے بعد کوئی ایکشن نہیں ہے, کسی کا آنا جانا نہیں ہے, ایک دوسرے کو کوئی پوچھتا ہی نہیں ہے. جبکہ میں نے 14 سال تقریباً پیپلز پارٹی کے لیے کام کیا ہے. پورے بلاول بھٹو صاحب کا پورا البم بنا دیا جو نیشنل میوزیم سے چوری بھی ہو چکا ہے, جس کی ہم بڑی کوشش کر رہے ہیں کہ ہمیں وہ واپس مل جائے. اچھا, آپ کا پورا البم چوری ہوا ہے نیشنل میوزیم آف پاکستان سے؟ جی بالکل. شرمیلا فاروقی صاحبہ جب منسٹر تھیں, میں ان کی پرمیشن سے پبلک ویس میں کام کر رہی تھی. وہ عرصہ دیکھ لیں اور ابھی کا ٹائم دیکھ لیں کہ کتنا وقت گزر چکا ہے. تو ہمیں آرٹسٹوں کو اتنا تو حق ہے نا کہ ہم میوزیم میں جائیں, قائد اعظم ہاؤس میں جائیں, تو ہمیں کہیں پرمیشن ہی نہیں ملتی کہ آپ لائیو پینٹنگ کہیں کر لیں. اس کے لیے ہمیں بھگایا جاتا ہے, دوڑایا جاتا ہے, آپ وہاں سے اجازت لیے پھر آپ ڈرائنگ کریں گے. تو یہ کیا صورتحال ہے. میں اس سے بہت پریشان ہوں کہ ہم اپنے ملک کو پینٹ بھی نہیں کر سکتے. تو یہ بڑا ایشو ہے ہمارے لیے. بالکل, ایک آرٹسٹ کی حوصلہ افزائی یہی ہے کہ اگر وہ کام کر رہا ہے اور خوبصورت کام ہے تو ہم اس کو سراہیں. لیکن ہمارے ہاں عموماً ہوتا یہ ہے کہ ہمارا جو ینگ ٹیلنٹ ہے اس کو ہم پروموٹ نہیں کرتے ہیں. اگر وہ کسی پلیٹ فارم پر آ کر ہمارے حکمرانوں کی ہیلپ چاہتا ہے تو میری آپ لوگوں سے یہی ریکویسٹ ہے کہ خدا را اپنے اس ینگ ٹیلنٹ کو پروموٹ کیجیے, اور یقیناً یہی لوگ ہمارے ملک کا سرمایہ ہیں اور دنیا بھر میں یہ ہمارے ملک کا نام جو ہے وہ روشن کریں گے. اگر ان کا فن دنیا بھر میں کہیں جاتا ہے تو نام کس کا آئے گا؟ پاکستان کا ڈیفینیٹلی. اسی کے ساتھ عادیہ ناز کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.